بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری پیاری بہنوں، آج کی سب سے پیاری ٹپس آپ کے لیے چہرے کے غیر ضروری بالوں کا مکمل خاتمہ. آج جو میں آپ کو دو چیزیں بتاؤں گی، بس وہ دو چیزیں ہی آپ کے لیے کافی ہیں، کیونکہ چہرے پر غیر ضروری بال ہونا ایک بہت ہی بڑا اور عام سا مسئلہ ہو گیا ہے. یہ چہرے کی خوبصورتی کو خراب تو کرتا ہے اور بدنما بھی بہت زیادہ کر دیتا ہے. چہرے کے غیر ضروری بال جو آج کل بیماریوں سے اور طرح طرح کی چیزوں کو استعمال کرنے سے ہو رہا ہے، اس مسئلے کا کوئی حل نظر نہیں آ رہا اگر آپ کو تو. یہ اور جو میں نے پہلے ٹپس آپ سے شیئر کی تھی تو وہ بھی استعمال کر کے دیکھیں تو انشاءاللہ ضرور فرق پڑے گا. اگر آپ طرح طرح کی ٹپس نسخوں سے تنگ آ چکی ہیں تو یہ نسخہ ضرور کریں. ویکس یا تھریڈنگ کی مدد سے آپ ان بالوں کو کبھی بھی ختم نہیں کر پائیں گے، لیکن آپ آج جو میں آپ کو نسخہ یا ٹوٹکا بتاؤں گی بہت اچھا ہے، آپ یہ استعمال کریں تو انشاءاللہ آپ کے تمام غیر ضروری بال ختم ہو جائیں گے. آپ نے دو اجزاء لینے ہیں، سر نجان تلخ. سر نجان تلخ یہ پنساری کی دکان سے آپ کو مل جائے گا، 50 گرام آپ نے یہ لے لینا ہے. اور ہر تال، ہر تال ورکی، واو رے کاپ چھوٹی کی ورکی، ہر تال ورکی 10 گرام آپ نے لے لینی ہے. دونوں سر نجان تلخ 50 گرام، ہر تال ورکی 10 گرام، یہ دونوں لے لیں، ان کو آپس میں پیس لیں اور ایک پیسٹ بنا کر اپنے غیر ضروری بالوں پر لگا کر اور پھر 10 سے 15 منٹ کے بعد اپنا چہرہ دھو لیں. تو جتنے بھی آپ کے چہرے کے بال ہوں گے جب آپ اس کو واش کرو گے تو اس کے ساتھ ہی یہ تمام بال اتر کر آپ کے ہاتھ میں آ جائیں گے. اور اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ جب آپ اس کو لگاؤ گے تو یہ اندر تک جڑوں کو مطلب کہ جلانا شروع کر دے گا اور جڑوں کا خاتمہ شروع کر دے گا. یہ عمل آپ ایک دفعہ کر کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا. اور کمنٹس بکس مجھے لازم بتائیں، کیونکہ میں نے یہ تمام ویڈیو صدقہ جاریہ کے طور پر بنائی ہے. اگر آپ کو فائدہ ہوتا ہے تو دوسروں کو بھی یہ طریقہ بتائیں تاکہ وہ بھی آپ کو دعا میں یاد رکھے. اجازت دیں، اللہ.